बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तारीफ़ी उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, आज 18 फरवरी दिन है बुध का और आज की हमारी ये पहली वीडियो है। 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, ये मुझे मारना चाहते हैं। इमरान खान की ये अल्फाज, ये पैगाम किसके लिए था और कौन इमरान खान को जेल में मारना चाहता है? पिछले 20 दिनों में जेल में क्या कुछ होता रहा, इमरान खान ने अपनी अहलिया को क्या बताया, दोस्तों इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे। और बुशरा बीबी का अपने ख़ानदान के ज़रिए अलीमा खान के लिए पैगाम ये क्या था, ये भी मैं आपको बताऊंगा। और अब अलीमा खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो तहरीक है, इमरान खान की रिहाई की जो तहरीक है, इसे लीड करने के लिए मैदान में आ गई हैं। और तीनों बहनें क्या करेंगी, इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल आपके सामने रखेंगे। और क्या सुहेल अफरीदी को तब्दील करने की तैयारी की जा रही है और अगला वज़ीर आला क्या दोबारा से अली अमीन गंडापुर को बनाया जाएगा, ये साजिश है या क्या खेल खेला जा रहा है, इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल आपके सामने रखेंगे। और दोस्तों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के कैंप्स को KPK में उखाड़ा जा रहा है और पुलिस ने जो क्रैक डाउन किया, इसकी वजह क्या बनी और इस वक्त मुख्तलिफ इलाकों में क्या सूरत हाल है, ये भी आपको बताएंगे। खासतौर पर लाहौर की सिचुएशन भी आपको मैं दिखाऊंगा आज की इस नशिस्त के अंदर। लेकिन फिर से प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम दोस्तों से दरखास्त है कि आप जाकर चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, इरफान हाशमी ऑफिशियल और टॉक्स को। 1 मिलियन का हमारा टारगेट है बाय द एंड ऑफ दिस ईयर, अल्लाह ताला के हुक्म से, और आप तमाम दोस्तों के ताउन से हम इसे ज़रूर अचीव करेंगे। दोस्तों, खबर ये है कि इमरान खान ने अपनी बहन के लिए एक पैगाम भेजा। ये पैगाम क्या था? कल बुशरा बीबी की उनकी फैमिली से मुलाकात हुई तो बुशरा बीबी की फैमिली के ज़रिए पैगाम बाहर भेजा गया। और मुलाकात के दौरान इमरान खान ने अपनी अहलिया बुशरा बीबी को ये बताया कि वो आँख की हालत के हवाले से शदीद तशवीश पे मुब्तला हैं, चूँकि इसमें कोई बेहतरी नहीं आ रही। जितने भी टेस्ट किए गए हुकूमत की तरफ से, जो भी डॉक्टर्स भेजे गए, उनके खून के टेस्ट होते तो ज़रूर हैं, मगर इनकी रिपोर्ट्स को इमरान खान से शेयर नहीं किया जाता। और एक चीज़ उन्होंने ये भी वाजे की है कि जब तक आप ये शेयर नहीं करेंगे और जब तक मेरे डॉक्टर्स को एक्सेस नहीं दिया जाता, ज़ाती मौलजीन जिनमें डॉक्टर फैसल हैं, डॉक्टर आसिम हैं, जब वो खुद आकर मुआयना करें, टेस्ट वो खुद से करेंगे, तब मुझे तसल्ली होगी। लेकिन अब तक की रिपोर्ट्स जो पाकिस्तान में हुकूमत ने शेयर नहीं की, जो खबरें बाहर आई हैं, उसमें ये बताया जाता है कि इमरान खान के तमाम टेस्ट क्लियर हैं, उन्हें किसी किस्म की बीमारी नहीं और उनमें बेहतरी आ रही है। दोस्तों, ये दुनिया का एक ऐसा अजूबा है कि कुछ अर्सा पहले हुकूमती डॉक्टर्स हमें ये बता रहे थे कि जनाब 85% उनकी आंख ज़ाया हो गई। ऐसा ही हुआ, रिपोर्ट्स आई। लेकिन थोड़े ही दिनों के बाद वही डॉक्टर्स अपनी रिपोर्ट्स में पाकिस्तान की आवाम को ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि 75% आंख उनकी ठीक हो चुकी है। तो ये कैसे मुमकिन है कि कुछ ही दिन के अंदर एक ऐसी बीमारी, जब तक उसका इलाज पूरा नहीं हुआ, आपको इतनी ज़्यादा रिकवरी नज़र आ रही है? यानी हुकूमत की इस रिपोर्ट के ऊपर यकीन नहीं किया जा सकता और खान साहब का जो कंसर्न है वो बिल्कुल जायज़ है। दूसरी चीज़, बुशरा बीबी ने यह भी मुतालबा किया कि इमरान खान की कानूनी टीम फौरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान से रुजू करे और एक हंगामी दरख्वास्त दायर करे ताकि उनके ज़ाती डॉक्टर्स को जल्द से जल्द मुआयने और तिब्बी जांच की इजाज़त दी जा सके। अब ये देखें, जहाँ तक बुशरा बीबी का ताल्लुक है, ऑब्वियसली उनको एक कंसर्न है। जिस तरह इमरान खान की बहनों को कंसर्न है, उसी तरह अहलिया को भी वही कंसर्न है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक वाहिद रास्ता है जिसे अपनाया जाए। लेकिन जहाँ तक सुप्रीम कोर्ट का ताल्लुक है, एक दरख्वास्त पहले गई, उन्होंने हुकूमती रिपोर्ट के ऊपर इत्मीनान का इजहार करते हुए लिविंग कंडीशंस, किस किस्म की सहूलियात दी जा रही हैं, उसे उन्होंने खारिज कर दिया। तो अब दोबारा से सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान का अगर दरवाज़ा खटखटाया गया तो यकीनन एक इतराज़ लगेगा। और कभी भी यही अफरीदी जिनकी मर्ज़ी से वो इस कुर्सी पर बैठे, उनकी मर्ज़ी के बगैर कोई हुक्म जारी नहीं करेंगे। दोस्तों, अडयाला जेल में अलीमा खान को नहीं जाने दिया गया। कल हमने देखा चक्री के मकाम पर उनको रोका गया, वहीं पर उनके जो वारंट गिरफ्तारी थे उसकी तामील करवाई गई। काफ़ी देर पुलिस ने उनको वहीं पे बिठा के रखा और फिर उसके बाद वो बनी गाला चले गए, जहाँ पे उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। अलीमा खान की गुफ्तगू, नौरी नियाजी की गुफ्तगू और डॉक्टर उस्मा की गुफ्तगू बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और आने वाले दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लीड करने वाली जो शख्सियात हैं वो अलीमा खान, बाकी बहनें होंगी। और आज की जो डेवलपमेंट्स हैं और इससे पहले जो अली अमीन गंडापुर के जो इंटरव्यूज़ और जिस तरह से वो एक मोमेंटम बनाने की कोशिश कर रहे हैं बहनों के ख़िलाफ़, उससे ये साफ जाहिर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान को रिहा करवाने में संजीदा नहीं है। और वो लोग जो इस वक्त टेलीविजन स्क्रीन्स के ऊपर आकर इंटरव्यूज़ दे रहे हैं, इनको रोका आखिरकार क्यों नहीं जाता? पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी पर इनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है, लेकिन इन लोगों ने पहले भी इमरान खान को धोखा दिया, अब दोबारा धोखा देंगे। ख़ानदान से ज़्यादा इमरान खान का मुखलिस कोई नहीं हो सकता।
पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ का वर्कर वोट देकर इमरान खान से एक उम्मीद लगाकर पाकिस्तान का जमहूरियत का निज़ाम बेहतर होगा, पाकिस्तान में आवाम को खुशहाली मैसर आएगी, ये तमाम चीज़ें उससे जुड़ी हुई हैं ना। लेकिन फैमिली जो सबसे ज़्यादा करीब है वो कहती है कि डॉक्टर्स पे हमें एतबार नहीं है, तो क्यों उनकी बात को तस्लीम नहीं किया जाता। पाकिस्तान की हुकूमत बहनों से मुलाकात नहीं करवा रही, बाकी जितने भी टॉम डिक हैरी हैं सबसे मुलाकात होती है और कहा जाता है कि देखें तहरीक इंसाफ के कायदीन से हमने मुलाकात करवा दी। ये दुनिया में सबसे बड़ा ये जुर्म है कि जब आप कोई ऑपरेशन करें, आप किसी किस्म की मेडिकल जो कार्रवाई है वो करते हैं, तो सबसे पहले ख़ानदान के लोगों को बताया जाता है। लेकिन यहाँ पर ख़ानदान के लोगों को नहीं बताना, बाकी पूरे जहान को आपने बताना है, और क्या बताना है वो भी अपनी मर्ज़ी का और अपने जो आपने प्लान बनाया उसकी तकमील के लिए। अब अलीमा खान की गुफ्तगू, और उन्होंने क्या कहा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में, वो ये कहती हैं कि हम अडयाला जेल में इस उम्मीद के साथ जा रहे थे कि आज हमारी मुलाकात इमरान खान से हो जाएगी और हमारी तसल्ली हो जाएगी, लेकिन उन्होंने चक्री के मकाम पर हमें रोककर हिरासत में रखा। हम वापस बनी गाला जाना चाहते थे ताकि मीडिया से बात कर सकें, लेकिन हमें रोका गया। अलीमा खान की बुशरा बीबी का जो उनको पैगाम मिला वो ये कहती हैं कि इमरान खान ने कहा कि मेरी आंख ठीक नहीं है। सुनते जाएं 5 चीज़ें जो इमरान खान ने अपनी बहनों के लिए अपनी अहलिया से शेयर की और ये पैगाम उन तक पहुंच गया। नंबर 1, मेरी आंख ठीक नहीं है। नंबर 2, मेरी बहनों से कहो कि मेरे लिए आवाज़ उठाएं। तीसरी चीज़, डॉक्टर आसिम और डॉक्टर फैसल को मेरे तक रसाई दी जाए। और नंबर 4, मेरे टेस्ट की रिपोर्ट्स मेरे ज़ाती मौलजीन से शेयर की जाएं। आपने क्या किया, आपने कागज़ पे लिख कर दे दिया जो आइटिनरी है कि इतने बजे इमरान खान को जेल से निकाला गया, इतने बजे वो फलां हस्पताल में लेकर आए, ये डॉक्टर्स मौजूद थे, फलाने को हमने ऑनलाइन लिया, फलाने को हमने ये कहा। यानी ये रिपोर्ट है, इसमें आंख के इमेजेस शामिल नहीं हैं, आपकी ब्लड टेस्ट रिपोर्ट्स नहीं हैं, जो अंडरलाइन कोई बीमारी आपको अगर किसी बीमारी कोई है तो उसका बाकायदा इन रिपोर्ट्स में जिक्र होता, लेकिन कुछ शेयर नहीं किया गया। और कहा जा रहा है कि इमरान खान को स्टेट ऑफ द आर्ट, उनके पर्सनल मौलजीन ने भी कहा कि जनाब इतना बेहतर इलाज तो हम भी नहीं कर सकते जितना बेहतर इलाज आपने किया। देखिए दोस्तों, ये जो 4 नुकात हैं आपने ये याद रखने हैं, क्योंकि हो क्या रहा है। अलीमा खान ये कहती हैं कि हमारा दिल इस वक्त हिल के रह गया जब इमरान खान ने कहा कि मुझे 2 हफ्तों तक नज़र नहीं आ रहा था। मैं जेल सुपरिटेंडेंट को कहता रहा कि मेरा कुछ करो, इसने बात नहीं सुनी। बताया जाए कि जेल सुपरिटेंडेंट ने 2 हफ्तों तक इमरान खान के बताने के बावजूद आखिरकार क्यों गौर नहीं किया। ये जो मैं आपको कह रहा था ना कि ये जेल सुपरिटेंडेंट को जिन्होंने तब्दील किया है, ये ऐसा नहीं हुआ। खान साहब की गुफ्तगू, ये जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, इसको आप साथ मिलाकर देखें तो आपको पता चलेगा कि कुछ ऐसा किया गया जेल सुपरिटेंडेंट की तरफ से, और कोई ऐसा प्लान था मुजरिमाना गफलत, जिसे हम बार बार कह रहे हैं कि इमरान खान इस जो आज उनकी सिचुएशन है मेडिकली, और जो इन्होंने किया इमरान खान के साथ, ये वजह है कि जेल सुपरिटेंडेंट को वहाँ से रुखसत कर दिया गया। कैमरे लगे हुए हैं, किसी ने ये नहीं देखा कि इमरान खान को नज़र नहीं आ रहा। वो कौन था जिसने हुक्म दिया कि इमरान खान को तिब्बी इमदाद ना दी जाए। इमरान खान ने सलमान सफदर से कहा, ये सुने ज़रा, ये बहुत ही अहम जुमला है, और ये क्रिमिनल नेग्लिजेंस क्या है। सलमान सफदर और सलमान अकम राजा वो ये कहते हैं कि क्रिमिनल नेग्लिजेंस का एक केस उनके ऊपर करें। वो क्यों कह रहे थे, सलमान सफदर साहब जब उनके पास बैठे हुए थे तो उन्होंने अपने एक आंख के ऊपर हाथ रख लिया और उन्होंने कहा कि यार तुम मुझे नज़र ही नहीं आ रहे, और दूसरी आंख के अंदर सिर्फ रोशनी है और कुछ नहीं है। यानी जिस आंख से नज़र आ रहा था उसको उन्होंने कवर किया, और दूसरी आंख पे वो कहते हैं कि सिर्फ रोशनी मुझे सफ़ेद नज़र आ रही है। सलमान, मुझे तुम नज़र नहीं आ रहे। आप अब हमें कहेंगे कि हमने डॉक्टर्स की टीम जेल भेज दी, इसे कबूल कर लें, और इन डॉक्टर्स की जो रिपोर्ट है इसे भी कबूल कर लें। ऐसा नहीं होगा। हमारा मुतालबा बिल्कुल वाज़ेह है कि इमरान खान का शिफा हस्पताल जो इंटरनेशनल हॉस्पिटल है, वहाँ पे ज़ाती मौलजीन और फैमिली मेम्बर्स की मौजूदगी में उनका इलाज करवाया जाए, और किसी सूरत भी हम आपकी इन रिपोर्ट्स को कबूल नहीं करेंगे। दोस्तों, इन्होंने एक और बात बड़ी इंटरेस्टिंग की है कि 3 रोज़ पहले जब मोहसिन नकवी साहब श्रीलंका जा रहे थे, उससे पहले उन्होंने एक गारंटी ये दी थी कि इमरान खान का इलाज शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में होगा, लेकिन ये इलाज वहाँ नहीं करवाया गया, और फिर उनको पिंडी अल शिफा लेकर जाया गया। हमने वाज़े बता दिया कि हमारी डिमांड शिफा इंटरनेशनल अस्पताल इस्लामाबाद है, पिंडी नहीं, और इसके बाद राब्ते ख़त्म हो गए। और फिर आप देख लेंगे प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, बहनों के हवाले से वलीम इन गंडापुर आ गया, शेर अफजल मरवत एंड द रेस्ट ऑफ द कंपनी टेलीविजन चैनल्स पर बैठकर इमरान खान की ज़िंदगी के ऊपर इस सियासत कर रहे हैं। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में अगर कोई काबिल नफ़रत शख्सियत है ना, कोई अगर काबिल नफ़रत शख्सियत है, वो लोग जो छोड़कर चले कम अज़ कम उन्होंने अपने रास्ते जुदा कर लिए इमरान खान से। वो इन लोगों से अच्छे थे जो पार्टी में रहकर इमरान खान के खिलाफ ये साजिशें कर रहे हैं। यार कैसे ये तसव्वुर किया जाए
کہ بہنیں عمران خان کے خلاف ہیں اور بہنیں عمران خان کے خلاف سازشیں کری ہیں، یہ علی امین گنڈا پور ہمیں بتا رہا ہے۔ اب یہ سنیں پریس کانفرنس کے باقی نکات، اور پھر علی امین گنڈا پور کے ساتھ بھی ہم دو ہاتھ کریں گے جو اس نے باتیں آج کہی ہیں۔ علیمہ خان یہ بھی کہتی ہیں کہ ہمارے ساتھ دھوکہ کیا گیا، انہوں نے ڈرامہ کیا کہ ہم شفا انٹرنیشنل ہسپتال اسلام آباد ہی لے کر جائیں گے، لیکن حقیقت میں انہوں نے وہی کیا جو وہ کرنا چاہتے تھے۔ ڈاکٹرز کی ٹیم جیل بیٹھ کر اپنی مرضی کی رپورٹ لے کر سپریم کورٹ آف پاکستان جمع کرواتی ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ جناب سب اچھا ہے، اور اس کے بعد مکمل خاموشی ہو گئی اور انہوں نے درخواست کو خارج کر دیا۔ دوستو، ڈاکٹر عظمیٰ یہ بتاتی ہیں کہ مجھے دوپہر کو ایک رہنما کی کال آئی پاکستان تحریک انصاف کے، اور اس نے مجھے بتایا کہ آپ اجازت دیں ہم قاسم زمان کو عمران خان سے ملاقات کے لیے بھیجتے ہیں۔ میں نے کہا کہ قاسم زمان کون سا ڈاکٹر ہے، آپ ڈاکٹر عاصم یوسف کو یا ڈاکٹر برکی کو بھیجیں، ہمیں کسی بھی فوجی، سرکاری، ٹرسٹ یا پولیس والے پر کوئی اعتبار نہیں ہے۔ ہمیں کہا گیا کہ پھر ڈاکٹر عاصم اکیلے جائیں گے اور کوئی نہیں جائے گا۔ ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے، لیکن پھر کوئی جواب نہیں آیا، اور انہوں نے کیا کیا، انہوں نے وہ جو ایک جملہ بہنوں کے حوالے سے تھا نا کہ فلاں کزن کا نام دیا، انہوں نے انکار کر دیا۔ وہ کیوں بار بار کہہ رہے تھے کہ یار ڈاکٹرز کو بھیجو، بہنوں کو بھیجو، کسی ایک کو بھیجو جا کر وہ عمران خان کی حالت دیکھ سکیں۔ ڈاکٹر عثمان نے یہ کہا کہ جو رپورٹ جاری کی گئی وہ رپورٹ ایک مذاق ہے، ڈاکٹرز ایسی میڈیکل رپورٹ پر دستخط کر کے اپنی کریڈیبلٹی کو متاثر کر رہے ہیں۔ اسی رپورٹ میں یہ بھی نہیں بتایا گیا کہ ڈاکٹرز نے کون سی بیماری دریافت کی اور وہ بیماری کس وجہ سے لاحق ہوئی۔ ہوتا ہے نا کہ آپ جب بیماری کی تشخیص کرتے ہیں تو وجہ بتائی جاتی ہے، لیکن یہاں پر رپورٹس میں کچھ ایسا نہیں لکھا گیا۔ وجوہات کیا ہیں، کیوں ایسا ہوا، کب سے ہے، کیا علاج ہو رہا ہے، کیا روڈ میپ ہے، یہ تمام سوالات نہ صرف بہنوں کے بلکہ پاکستان کی عوام کے بھی یہی سوالات ہیں۔ دوستو، جب خان صاحب نے یہ بات کہی نا کہ یہ مجھے مارنا چاہتے ہیں، دیکھیں اس سے زیادہ تکلیف دہ الفاظ، چاہے آپ کا تعلق کسی بھی سیاسی جماعت سے ہو نا، آپ اتنے ظالم بھی ہو سکتے ہیں۔ آج آپ نے ثابت کیا کہ ہاں آپ اتنے ظالم ہیں، آپ اتنے ظالم تھے، اور آپ اتنا ہی ظلم ہمیشہ کریں گے ان لیڈران کے ساتھ جو پاکستان کی عوام کو ان کا مقام دلوانے کے لیے اپنی آزادی کو قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، اور جنہوں نے اپنی آزادی قربان کی۔ آج زرداری کس منہ سے عمران خان کے بارے میں یہ باتیں کرتے ہیں؟ آج تو خیر انہوں نے حدیں پار کر دی اور اپنی جیل کے بارے میں وہ جھوٹ بولے۔ میں کوشش یہ کروں گا انشاءاللہ، آج سے اس پہ کام شروع ہو گیا، ہم نے ڈاکومنٹریز بنائی تھی، ہم یہی کر رہے ہیں کہ یہ جو 50 کیسز ہیں نا، اس کا ایک راؤنڈ اپ میں آپ کے سامنے رکھوں گا، اور ایک ایک کیس کے اوپر ہم مختصر بات کریں گے اور آپ کو دکھائیں گے کہ آصف علی زرداری کون ہے، آصف علی زرداری کا تعلق کس خاندان سے ہے، اور یہ کیا کرتا رہا، اس کا جو جوانی کا ٹائم ہے کہاں گزرا، اس نے جیل میں کیا کیا، اور پھر باہر آ کر کس طرح بے نظیر اور بھٹو خاندان کے نام پر سیاست کر کے اپنا آپ کو سیاسی کہتا ہے، اصل میں یہ ہے کون۔ دوستو، ڈاکٹر عظمیٰ کی ایک اور گفتگو جس میں انہوں نے جو چیزیں شیئر کی ہیں یہ بہت ہی تکلیف دہ ہیں۔ وہ یہ کہتی ہیں کہ پہلے میں نے یہ بات نہیں بتائی، لیکن آپ کو میں آج یہ بتانا چاہتی ہوں کہ یہ مذاق نہیں ہے کہ مجھے عمران خان نے بتا دیا تھا کہ یہ مجھے مار دیں گے۔ اب خاندان کے لوگوں کو جب پتہ چلے نا کہ یار ہمارا بھائی یہ کہہ رہا ہے، بہنوں کو بتایا جائے کہ انہوں نے مجھے مار دینا ہے، اس کا مطلب یہ کہ جیل میں کچھ ایسا ہو رہا تھا جسے عمران خان بتانا نہیں چاہتے تھے، لیکن آخرکار انہوں نے بتایا، اپنی بہن کو بتایا کہ عظمیٰ یہ مجھے مار دیں گے، اور پھر انہوں نے اس کو آج پاکستان کی عوام کے ساتھ شیئر کیا۔ عظمیٰ خان یہ کہتی ہیں کہ ہمیں نہیں پتہ کہ عمران خان کو زہر کا ٹیکہ لگایا گیا یا کون سا ٹیکہ لگایا گیا، یہ لوگوں کو مارتے ہیں، یہ پہلے بھی لوگوں کو زہر دے کر مار چکے۔ نوری نیازی کی گفتگو، لیکن اس سے پہلے دوستو ہم اپنے حصے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب یہ پاکستان کی عوام پر منحصر ہے کہ وہ کیا کوشش کریں گے۔ ورکرز اور یہ جتنے بھی آپ کے سامنے تحریک انصاف کے اندر رانگ نمبرز ہیں، ان کا راستہ تو آپ لوگوں نے روکنا ہے نا۔ پاکستان کے اندر ہم ان کو ایکسپوز ہی کر سکتے ہیں، لیکن اب یہ پارٹی کے ورکر کے اوپر منحصر ہے کہ جہاں پہ آپ کو علی امین گنڈا پور نظر آئے، اس سے پوچھو کہ تمہارا بہنوں کے ساتھ کیوں یہ ایک پورا ماحول بنا ہوا ہے لڑائی کا، اور کیوں تم بہنوں کو کنٹروورشل بناتے ہو؟ صرف اپنے آپ کو ثابت کرنے کے لیے تم سچے تھے۔ تم نے پاکستان تحریک انصاف کو دھوکہ دیا۔ تم اس کرسی پر بیٹھ کر اگر قربانی دینے کی بات آئی تھی تو قربانی دیتے یا الگ ہو جاتے، لیکن دھوکہ دے کر پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کو دوبارہ سے اور جا کر پارلیمان کے فلور پر نمودار ہونا، یہ کون سی سیاست ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کا ورکر بہت ہی تکلیف میں ہے آپ کے ان رویوں کی وجہ سے، اور اسی لیے آپ کے خلاف ایک بغاوت ہوئی اور آپ کو کرسی سے اتار دیا گیا۔ آپ کہتے ہیں کہ میرے خلاف جھوٹی خبریں، یہ جھوٹی خبریں نہیں تھی، یہ جھوٹ کے اوپر یہ جو رپورٹس پیش کی گئی خان صاحب کے ساتھ، یہ جھوٹ نہیں تھا، یہ سچ تھا کہ تم وہاں سے بھاگے۔
تم نے لوگوں کو ورکرز کو اکیلا چھوڑا. اگر سیاست نہیں کر سکتے تو اس کرسی سے اتر جاؤ. اور یہی میں تو آج بھی کہتا ہوں کہ تم سے اچھے تو وہ لوگ تھے جنہوں نے پریس کانفرنسز کر کے اپنے راستے جدا کر لیے. لیکن عمران خان کو ایک لمحے کے لیے آپ کو لگا ہوا نا کہ یار بڑا ظلم کیا, چھوڑ کر بھاگ کے چلے گئے. لیکن یہ ان لوگوں سے بہتر تھے کہ جنہوں نے اپنی اصلیت تو دنیا کے سامنے رکھ دی. عمران خان کو دھوکہ تو نہیں دیا, لیکن یہ دھوکہ دے رہے ہیں اور مسلسل دھوکہ دے رہے ہیں. نور نیازی صاحبہ کی گفتگو, اور انہوں نے آج پاکستان میں ایک بڑی تحریک چلانے کا اعلان کر دیا ہے. نور نیازی یہ کہتی ہیں کہ ظالم لوگ ہیں, مجرم لوگ ہیں, انہوں نے جرم کیا. ان کی جرت کیسے ہوئی عمران خان کو پمز لے کر جانے کی؟ انہوں نے سسٹمیٹکلی ہماری ملاقاتیں ختم کی. ہم سے غلطی یہ ہوئی, ہمیں بہت پہلے ہی اڈیالہ کے باہر غیر معینہ مدت کے لیے دھرنا دے دینا چاہیے تھا, لیکن ہم نے ایسا نہیں کیا. یہ عمران خان کی زندگی کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. ان کو عمران خان کی آنکھ ٹھیک رکھنی چاہیے تھی. ان کو غلط فہمی ہے کہ ہم چپ کر کے بیٹھ جائیں گے, ان کی نسلیں بھی اپنی آنکھوں پر پٹیاں باندھ کر پھریں گے. دیکھیں, یہ ایک ٹپیکل ایک بہن کی گفتگو ہے اپنے بھائی کے لیے. ہمارے خاندان کے کسی بھی فرد کے اوپر کوئی تکلیف آ جائے تو یقیناً ہمارا بھی یہی ریئیکشن ہوگا. اور کوئی یہ کہے کہ آپ نے کسی کو دھمکی لگا دی, کچھ ایسا ہوا, یاد رکھیں یہ بہنیں بول رہی ہیں, کوئی سیاسی قائدین نہیں ہیں. نورین نیازی کو ہم نے کبھی بھی اس سے پہلے پاکستان کی عوام سے مخاطب ہوتے ہوئے نہیں دیکھا. یہ بہنوں کا پیار ہے اپنے بھائی کے لیے, اور وہ اس وقت سخت تکلیف میں ہیں. نورین نیازی کا تحریک شروع کرنے کا اعلان ایک جدوجہد ہوگی جس کو روکنا اب شاید پاکستان تحریک انصاف کے لیے مشکل ہوگا, کیونکہ یہ جدوجہد جو ہے دوستو, جو تحریک ہے, یہ ان لوگوں کے خلاف بھی ہے جو عمران خان کا راستہ روکنے کے لیے, ان کو راستے سے ہٹانے کے لیے اور ان کو ہمیشہ جیل میں رکھنے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں. نورین نیازی کہتی ہیں کہ اب جو ہم شروع کرنے جا رہے ہیں ان سے برداشت نہیں ہوگا. ہمارا مطالبہ ہے کہ عمران خان کو شفا انٹرنیشنل ہسپتال اسلام آباد منتقل کیا جائے تاکہ ہم دیکھ سکیں اور قوم بھی دیکھ سکے. علیمہ خان نے کہا کہ عمران خان کا علاج ڈاکٹر عاصم یوسف کی نگرانی میں ہی قبول ہوگا. اس کے بعد ہم جو جدوجہد شروع کرنے جا رہے ہیں پورے پاکستان کو کہیں گے کہ آواز بلند کریں. اہم سوالات جو دوستو اس پوری پریس کانفرنس اور پورے ماحول کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں کہ تحریک انصاف کی قیادت کو کوئی عمران خان نے پیغام نہیں بھیجا, آپ نے نوٹ کیا, بلکہ اب عمران خان نے اپنی بہنوں کو پیغام بھیجا. کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان نے تحریک انصاف کی موجودہ لیڈرشپ پر عدم اعتماد کر دیا اور وہ ساری ذمہ داری بہنوں کو دیے جا رہے ہیں؟ کیا اسی وجہ سے علی امین گنڈا پور اور دیگر لوگ بہنوں کے خلاف اس وقت بیان بازی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, اس لیے محسن نقوی کی بہنوں کے خلاف پریس کانفرنس ہوئی؟ یہ تمام سوالات بہت ہی امپورٹنٹ ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے یہ جو اسلام آباد کی طرف مارچ کرنے کی بات ہوئی نا, تو یہ پیغام علیمہ خان کے ذریعے باہر آیا تھا. جب ہم نے دیکھا کہ یہ پیغام باہر آ گیا تو انہوں نے ان کے خلاف ایک محاذ کھڑا کر دیا. آپ کو یاد ہوگا کہ پنجوتا برادرز میں سے ایک بھائی کو جو عمران خان کا پیغام باہر لایا کرتا تھا, اس کو کیا کیا, اس کو اغوا کیا ڈاکوؤں کے ساتھ, ایک پورا ایک سین بنا کر اس کو پھر بازیاب کروایا گیا. تو جو بھی پیغام عمران خان کا باہر لے کر آتا ہے یہ اس کے ساتھ یہی کرتے ہیں. صحافی پہلے عمران خان کا پیغام باہر لایا کرتے تھے, ٹی وی چینلز نے اس کو چلانا بند کر دیا, پھر ان صحافیوں نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹس پر اس کو جاری کرنا شروع کر دیا, پھر ان کو دھمکیاں ملی, پھر ان کی نوکریوں کے پیچھے پڑ گئے. تو یہ پورا سسٹمیٹکلی عمران خان کے پیغام کو روکنے کی کوشش کی گئی. دوستو, تحریک تحفظ پاکستان کے کچھ مطالبات یہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں اور پھر آپ کو دکھائیں گے کہ آپ سے اچھے تو دنیا میں وہ ممالک ہیں جن لوگوں نے, جن شخصیات نے عمران خان کے ساتھ کرکٹ کھیلی اور آج بھارت کے اندر عمران خان کے لیے آواز اٹھ رہی ہے. اب لوگوں نے نا اس پہ فتوے جاری کر دینے اور کہنا کہ دیکھیں بھارت پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں اور پاکستان کی حکومت کے خلاف. اس سے پروپیگنڈے کا کوئی تعلق نہیں ہے, اس سے انسانی حقوق کا تعلق ہے, اور انسانیت آج بھی دنیا میں زندہ ہے اور اس کا کسی حکومت سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس کا اس جذبے کے ساتھ تعلق ہے, اس دکھ کے ساتھ تعلق ہے اور اس کرب کے ساتھ تعلق ہے جس سے آج وہ دوست, وہ کھلاڑی, وہ آپ کے اوپوننٹس جو گزر رہے ہیں جنہوں نے آج پوری دنیا میں آواز عمران خان کے لیے اٹھائی. پاکستان تحریک تحفظ پاکستان کے کچھ مطالبات ہیں, وہ بھی میں آپ کے ساتھ دوستوں شیئر کر دیتا ہوں, اور وہ کیا ہیں کہ عمران خان کے واضح پیغام کی روشنی میں تحریک تحفظ پاکستان درج ذیل فوری اور غیر مشروع مطالبات پیش کر رہی ہے. ذاتی معالجین تک فوری رسائی, ڈاکٹر عاصم اور ڈاکٹر فیصل کو بلا تاخیر عمران خان تک مکمل اور کانفیڈینشیل رسائی دی جائے تاکہ وہ آزادانہ طور پر طبی معائنہ کر سکیں. طبی رپورٹس کی فراہمی اور اب تک کیے گئے تمام میڈیکل ٹیسٹ, تشخیص رپورٹس, ایکس رے, سکینز, لیبارٹری نتائج کی مصدقہ نقول فوری طور پر عمران خان کی ذاتی معالجین کے ساتھ شیئر کیے جائیں. آزادانہ طبی رائے کا حق اور ذاتی ڈاکٹرز کو مکمل اختیار دیا جائے کہ وہ سرکاری میڈیکل بورڈ کی موجودگی یا دباؤ کے بغیر اپنی آزادانہ طبی رائے مرتب کریں. مسلسل طبی نگرانی, عمران خان کی صحت کے پیش نظر ذاتی معالجین کو باقاعدہ اور تسلسل کے ساتھ فالو اپ
मुआयने की इजाज़त दी जाए। और 5वां नुक्ता जो शेयर किया गया, मुतालबा है पाकिस्तान तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान का कि शफाफियत और जवाबदही हुकूमत तहरीरी तौर पर वाज़े करे कि इलाज, तशख़ीस और तिब्बी सहूलियात की फ़राहमी में किसी किस्म की रुकावट या तख़ीर क्यों पेश आई और आइंदा ऐसी गफलत का आदा ना होने की यकीन दहानी करवाई जाए। ये उन्होंने मुतालबात कर दी। होम्योपैथिक से मुतालबात हैं, ख़ानदान के लोग भी ये मुतालबात कर रहे हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो या तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान, वो एक प्रेशर डालने में बिल्कुल नाकाम हुए हैं। दोस्तों, प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद एहतजाज हुआ है और बहनों की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद एहतजाज का सिलसिला मज़ीद वसी होता जा रहा है। मुल्क भर से ऐसी वीडियोस जारी की जा रही हैं जिसमें नौजवान अपनी मदद आपके तहत एहतजाज कर रहे हैं, रास्ते बंद कर रहे हैं। उकाड़ा फूलनगर के दरमियान मुल्तान रोड नौजवानों ने ब्लॉक करना शुरू कर दी है। ये एक वाक़या ये है जी। दूसरा, लाहौर कैनाल रोड की कुछ वीडियो सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही हैं जिसमें नौजवानों ने टायर जलाकर रोड को बंद कर दिया। ये लाहौर की मरकज़ी शाहराह समझी जाती है जिसको ब्लॉक किया गया है। तीसरा, सवाबी धरने में तहरीक इंसाफ की KP की क़यादत मौजूद और कारकुनान की बड़ी तादाद वहाँ पे आपको नज़र आएगी। अच्छा, ये जो खुशहाल गढ़ का जो बाकायदा धरना था, इसको इन्होंने ख़त्म करवाने की कोशिश की और वहाँ पे जो कैंप लगा हुआ था वहाँ पे पुलिस पहुंची और क्रैक डाउन हुआ। अब इसमें वीडियोस तो आई हैं वहाँ से, लेकिन सेनेटर खुर्रम ज़ीशान ये कहते हैं कि जब तक इमरान खान से डायरेक्ट हदायत नहीं मिलती हमारा खुशहाल गढ़ धरना जारी रहेगा। अवाम इस रोड को इस्तेमाल करने से गुरेज करे और ये मुकम्मल तौर पे बंद है। ये इसके अंदर एक मेजर डेवलपमेंट है, क्योंकि KPK के अंदर ये बताया जाता है कि इन लोगों ने बाकायदा पुलिस को हुक्म दिया पेशावर हाई कोर्ट के हुक्म के तनाजुर में कि आपने इन तमाम धरनों को जो है वो ख़त्म करवाना है। दोस्तों, एक और ख़बर मैं आपके साथ ये शेयर कर दूं कि 25 फरवरी को दूसरा इंजेक्शन लगने जा रहा है इमरान खान को। तारिक फजल चौधरी साहब ने इस हवाले से एक इन्फॉर्मेशन ये शेयर की है और इसके बाद एक इंजेक्शन 1 माह के बाद लगेगा। इमरान खान को अभी 2 बार हस्पताल लाया जाएगा। किस हस्पताल लेकर जाते हैं लेकिन ये उन्होंने नहीं बताया, लेकिन हस्पताल वो ज़रूर लेकर जाएंगे। बुशरा बीबी की मुलाकातों के ऊपर एक पाबंदी लगाने की तैयारी की जा रही है। राना सनाउल्लाह हुकूमत ने ये कह दिया कि अगर आप अंदर की बातें बाहर भेजेंगी और ख़ानदान के ज़रिए जो मुलाकातें हो रही हैं इमरान खान का पैगाम बाहर भेजा जाएगा, तो फिर याद रखें आपकी इन मुलाकातों के ऊपर भी पाबंदी लग सकती है। पाकिस्तान में ये जो इत्तेहादी हुकूमत है, ये जो जरदारी साहब आज तारीफ़ें कर रहे थे ना, उन तारीफ़ों को देखकर ये लगता है कि शहबाज शरीफ और मरीम के साथ मिलकर काम करना चाहते हैं। इन्होंने कोई फार्मूला तय कर लिया है। आने वाले कल में क्या फार्मूला होगा, जब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वजूद है, ये आपस में मिलकर तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ सियासत करते रहेंगे इस्टेब्लिशमेंट की मदद से। जिस दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वजूद अमली तौर पर ख़त्म हो गया और ये करने में कामयाब हो गए, तो फिर इन्होंने एक दूसरे के ख़िलाफ़ सियासत शुरू कर देनी है। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा कि तहरीक इंसाफ की बुनियाद पर ये डील्स करते हैं और ये धमकियां देते हैं। इतना सा बिलावल जरदारी भी खामोश, ये जो दूसरा सदर हमारा है वो भी खामोश। लेकिन एकदम से आपने देखा है कि पूरी सीरीज़ आपको नज़र आएगी कि औरतों की तरह मर्दों की तरह जेल काटो, औरतों की तरह क्यों रोते हो। ये आज जरदारी साहब ने एक बात कही, तो इस पर पाकिस्तान में जो ख़वातीन हैं उन्होंने इसके ऊपर एक रिएक्शन भी दिया कि आपकी फैमिली में ख़वातीन ने जेलें काटी हैं और बड़ी दलेरी के साथ काटी हैं, तो जरदारी साहब आपको ही अपने अल्फाज वापस लेने चाहिए। दोस्तों, राना सनाउल्लाह ये भी वाज़ेह करते हैं कि अहले खाना की तसल्ली को कोई अहमियत हासिल नहीं, फैसला सिर्फ डॉक्टर्स की राय की बुनियाद पर होगा। उनका कहना था कि डॉक्टर्स ने इमरान खान का मुआयना हस्पताल मुंतकिल करने के बजाय जेल के अहाते में ही करने का फ़ैसला किया, और ये इमरान खान के साथ जो जुल्म हो रहा है, अब दोस्तों पूरी दुनिया में इस पे आवाज़ें उठ रही हैं। मैं आपके सामने जो कुछ इंटरनेशनली रिपोर्ट हो रहा है ये मैं शेयर कर देता हूँ और फिर हम अली बिन गंडापुर के साथ दो हाथ करेंगे। एक ट्वीट है जी इरशाद भट्टी साहब का। अच्छा, उन्होंने कुछ बातें इस एक तरह से तवज्जो दिलाओ नोटिस है, और जिस तरह से जो उनका अंदाज़ है, इरशाद भट्टी साहब भी लिखते हैं कि मौजज़ा हो गया भाई, मौजज़ा। इमरान खान की आंखों के टेस्ट किसने किए और किसने इमरान खान को बताया कि आपको CRVO बीमारी और आपकी दाईं आंख की बनाई 15% रह गई। जी टेस्ट किए और बताया प्रोफेसर डॉक्टर आरिफ और उनकी टीम ने। अब वो हुकूमती रिपोर्ट जिसमें बताया जा रहा है कि इमरान खान की चंद दिनों में यकायक दाईं आंख बेहतर, दाईं आंख की बनाई 70% हो गई, ये रिपोर्ट किसने बनाई जी? उस रिपोर्ट के खालिक भी प्रोफेसर डॉक्टर आरिफ और प्रोफेसर नदीम और उनकी टीम ने। अब पूछना ये है कि पहले झूठ बोला गया या आप झूठ बोल रहे हो, और पूछना ये भी है कि कोई बता सकता है कि CRVO बीमारी में यकायक बनाई 15% से 70% तक कैसे, मतलब ये तिब्बी मौजज़ा कैसे रूनुमा हुआ?
تو یہ سوال تو پھر آپ لوگ آپ سے پوچھیں گے کہ یہ کیا ہے اور یہ کس طرح سے عمران خان کی بیماری جو ہے ایک دم سے ٹھیک ہو گئی. دوستو نیو یارک ٹائمز نے ایک آرٹیکل اور خبر ان کی ہیڈ لائن کیا یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. دنیا کے بڑے بڑے اخبارات اور لیجنڈز جنہوں نے عمران خان کی صحت کے حوالے سے کنسرن شو کیا, اخبارات کیا لکھ رہے ہیں. نیو یارک ٹائمز لکھتا ہے پاکستان accused of denying treatment for عمران خان failing eyesight. تو یہ نیو یارک ٹائمز کی ایک ہیڈ لائن ہے جو انہوں نے کی. پھر پریس ٹرسٹ آف انڈیا, سوربھ گنگولی کا ایک انٹرویو ہے جس میں وہ یہ کہتے ہیں the former Indian captain سوربھ گنگولی backs the decision by the former captain of many different countries to appeal for fair treatment of jailed Pakistan cricketer Imran Khan through a letter to the Prime Minister, the Pakistan's government. He says they have done the right thing. I hope this health recovers and he gets the right treatment. دشمن نے کہہ دیا ہے کہ بھائی جان خیال کرو, تاڈا لیجنڈ ہے اور آپ اپنے لیجنڈ کے ساتھ ایسا کیوں کرتے ہیں. بھائی یہ ہمارا نا یہ قومی کھیل ہے اپنے ہیروز کو مارنا. اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ہم نے یہ کھیل ہر دور میں کھیلا, ہم ہر فیلڈ کے اندر یہ کھیل کھیلتے ہیں. پاکستان کے اندر ہمارا جو نوجوان, جو ہمارا ہیرو, اصل میں جو ہیرو ہے اس کے پاس صلاحیت ہوتی ہے نا, تو کیا ہوتا ہے کہ اسے پاکستان میں کوئی چیز نہیں ملتی, اس کو اپرچونٹیز نہیں ملتی, اس کا استحصال ہوتا ہے, میرٹ کا استحصال ہوتا ہے. نیچے سے لے کر اوپر تک پوری قوم کرپٹ ہے. وجہ کیا ہے, جب آپ ایک پولیس, وہ ویڈیو آپ نے دیکھی ہوگی سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے, پولیس کی سلیکشن کا معاملہ ہے اور وہ بھاگنا ہوتا ہے. تو 5-7 لوگوں کو انہوں نے پہلے سے چھپایا ہوا تھا ایک وین کے اندر, اور وہ مل جاتے ہیں ان بچوں سے جنہوں نے بھاگ کر کوشش کی کہ شاید ان کا نام آ جائے. تو آپ جب میرٹ کی دھجیاں نیچے سے اڑانا شروع کریں گے اور ہمارے اندر یہ جو صلاحیت پائی جاتی ہے جس کے ہم چیمپئن ہیں, تو سر پھر رزلٹ یہ نکلتے ہیں. ہم اپنے ہیروز کو مارنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. ہمارے سے بہتر اپنے ہیروز کو مارنے کا فن کوئی نہیں جانتا. دنیا میں سر ہم چیمپئن ہیں کہ ہم نے اپنے ہیروز کو کیسے مارنا ہے, اور یہ ہوا, اور عمران خان کے معاملے میں یہ ہو رہا ہے. پاکستان میں آپ آواز نہ اٹھائیں, سنیل گواسکر نے آواز اٹھائی ہے. The terrible what they are doing to him. سنیل گواسکر stamps the Pakistan government for mistreating عمران خان. دوسری انڈیا ٹوڈے کی ایک ہیڈ لائن ہے جس میں کرکٹنگ لیجنڈز کی جو ایک خط تھا اس پہ انہوں نے بات کی. Seek humanitarian treatment for Imran Khan. The political difference aside, a humanitarian view should be taken and it should be not be forgotten that he is a hero in Pakistan. The former Indian team captain Sunil Gavaskar speaks to the India Today. یہ انڈیا ٹوڈے کی ایک ہیڈ لائن ہے. اور پھر مائیکل ہولڈنگ نے کیا کہا, یہ ایک شاندار اقدام ہے. مجھے یہ دیکھ کر بہت خوشی ہوئی اور میرا خیال تھا کہ ہر کوئی بس خاموش تماشائی بنا رہے گا اور عمران خان کو ظلم و ستم اور بدسلوکی کا نشانہ بنتے ہوئے دیکھتا رہے گا. مائیکل ہولڈنگ کا سابق کرکٹرز کے عمران خان کے لیے خط لکھے جانے پر اور جو ریئیکشن ہے اس پر جواب. سر ایک اکاؤنٹ ہے, یہ اے آئی کریشنز بہت ساری کرتے ہیں. انہوں نے جیل کی وہ ویڈیو بنائی جس میں عمران خان صاحب اپنے سیل میں موجود ہیں, اینڈ دین آل دا گریٹ لیجنڈز آف دا گیم وہ آپ کو اس سیل کے اندر نظر آئیں گے. عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, عمران خان سے بات کر رہے ہیں ان دیر کنٹریز یونیفارم, جو کرکٹ یونیفارم ان کا ہے, اور خان صاحب نے پاکستان کا یونیفارم پہنا ہوا ہے. اینڈ آل دا گریٹس آف دا گیم آپ کو اس میں نظر آئیں گے. اٹس اے بیوٹیفل امیجنیشن بائی بلال. بلال نے اپنے اکاؤنٹ سے اس کو شیئر کیا. اینڈ دین دیر از اندر رپورٹ, اور اس رپورٹ کے اندر دنیا میں سائمن ہیوز نے ایک ٹویٹ کی, ویری اپسیٹنگ ٹو ہیئر دا نیوز اباؤٹ عمران خان, اور اس میں انہوں نے ایک رپورٹ کا حوالہ دیا خان صاحب کے حوالے سے. پھر ایک اور رپورٹ محمد اظہر الدین صاحب نے, فارمر انڈین کیپٹن, وہ یہ لکھتے ہیں دا ڈیپلی سیڈنڈ ٹو ہیئر اباؤٹ عمران خان. عمران بھائی, cricket has given us many shared moments as fellow sportsmen who has shared the platform and the lead. Learned from him. I sincerely appeal that he be treated with dignity, praying for his good health and strength for his family. ہم تو سر مارنے کے ماہر ہیں, ہم بچانے کے تھوڑی ماہر ہیں. ہندوستان ٹائمز نے سوربھ گنگولی کا ذکر کیا. پھر اس کے بعد جو دا گریٹ آف دا گیم, ان کی جو تصویریں ہیں کچھ دوستوں نے شیئر کی ہیں انٹرنیشنلی, وہ اب پاکستان کی گورنمنٹ سے کیا سوال کر رہے ہیں. تو دس از آل گوئنگ اراؤنڈ دا ورلڈ فار پاکستان. لیکن دوستو بار بار میرے سامنے ایک ٹویٹ آتی ہے جس میں سلمان صفدر کو عمران خان نے مخاطب کرتے ہوئے کہا, اور کیا الفاظ تھے دوبارہ سن لیں تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ اس وقت عمران خان کے ساتھ کس قسم کا سلوک کیا جا رہا ہے, اور حکومت عمران خان کو مارنا چاہتی ہے. اور یہ مجرمانہ غفلت پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے فیسیلیٹیٹ علی امین گھنٹا پور جیسے لوگ کر رہے ہیں. کیا گفتگو ہے یہ سنیں, الفاظ کیا تھے اور کیا کہہ رہے ہیں سلمان صفدر کو عمران خان. عمران خان نے میری طرف دیکھا, بائیں آنکھ پر ہاتھ رکھ کر دائیں آنکھ سے دیکھنے کی کوشش کی.
تو انہوں نے کہا کہ سلمان تمہارا چہرہ مجھے نظر نہیں آ رہا، مجھے صرف روشنی کا احساس ہو رہا ہے۔ تو یہ الفاظ تھے۔ کتنی تکلیف میں اس وقت عمران خان ہیں اور کس تکلیف سے گزر رہے ہوں گے یہ پاکستان کی حکومت اور جو لوگ اس وقت اپنی کرسی کو بچا رہے ہیں، اپنے اقتدار کو بچا رہے ہیں۔ سر اقتدار اینا دوی نہیں رہنا، اور ان کو بھی اس کی قیمت انشاءاللہ ضرور ادا کرنی ہوگی۔ میرے رب کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں، اور وہ سب سے بڑا انصاف کرنے والا ہے۔ آپ اپنے اقتدار کو 3 سال 4 سال 5 سال کچھ سالوں کے لیے، ایک دہائی کے لیے آپ طول تو دے سکتے ہیں، لیکن آپ جو آج عمران خان کے ساتھ کر رہے ہیں، آپ تاریخ میں قاتل کہلائیں گے۔ گنڈا پور اگلے وزیر اعلیٰ، یہ کیسے ممکن ہوگا؟ یہ خبر کہاں سے آ رہی ہے؟ گنڈا پور کا جی ایک انٹرویو، وہ یہ کہتے ہیں کہ 3 بہنیں، شیخ وقاص، عمر ایوب، شبلی فراز، حامد رضا، 1-2 اور بھی ہوں گے۔ میں نے عمران خان کے لیے تینوں بہنوں کو ہاتھ جوڑے، میں نے کہا کہ اللہ رسول کا واسطہ ہے، اس کو باہر آنے دو، یہ آپس کی لڑائیاں ختم کر دو۔ کروڑوں لوگ تیار کھڑے ہیں، لیڈرشپ کمپرومائز ہے، لیکن لوگ خود آنے کو تیار ہیں۔ خدا کے لیے اس کو باہر آنے دو، وہ باہر جب آئیں گے چیزیں ٹھیک کر دیں گے۔ علیم خان نے 8 دفعہ ڈیالہ کی کال دی، 10,000 لوگ اکٹھے نہیں کر سکی۔ میں ہاتھ جوڑ کر ترلا بھی کیا، اور میں یہ کیا کروں، سچائی نہیں بتائی گئی۔ 5 اکتوبر کو ڈی چوک سے پہلے والے چوک چائنا چوک میں پہنچا تو 15 بندے بھی نہیں تھے۔ یہ ان کے الفاظ ہیں، انکلوڈنگ جرنلسٹ۔ خان صاحب کو بتایا گیا کہ اسلام آباد میں 1.5 لاکھ کے قریب لوگ ہیں۔ دیکھیں کہ جو ویڈیوز میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہا، دنیا بھر میں شیئر ہوئی، یہ 15 بندے تھے، اور یہ کس طرح سے ان ورکرز کی ایفرٹس کو صفر کر رہے ہیں۔ اب یہ آئی ڈونٹ نو 5 اکتوبر کی بات کیوں کر رہے ہیں، یہ کیا ہوا 5 اکتوبر کو، پھر اکتوبر، پھر نومبر میں کیا ہوا؟ تو علیم ان گنڈا پور جھوٹ بول رہے ہیں۔ یہ 1.5 لاکھ یا لاکھ جو بندے آپ کلیم کر رہے ہیں نا، یہ بندے جتنے تھے تو دنیا نے دیکھے، اور اگر کسی نے نہیں دیکھے تو وہ آپ نے نہیں دیکھے۔ آپ کی آنکھوں کے آگے ایک پٹی بندھی ہوئی ہے، جسے عمران خان نے تو اتار دیا، اور آپ کی حیثیت جو تھی وہ آپ کو بتا دی کہ جب تک تم لیڈرشپ جذبے کے ساتھ اور آزادی کے لیے، حقیقی آزادی کے لیے پاکستان کی عوام کے ساتھ جڑے ہو، کاز کے ساتھ جڑے ہو، تو تمہاری حیثیت ہے۔ جب تم اس سے اپنے آپ کو دور کرو گے تو تمہاری یہ اوقات ہے، کبوتر اڑاؤ جا کے۔ 15 بندے بھی نہیں تھے، انکلوڈنگ جرنلسٹ۔ ایک اور بندے نے جا کر بتایا کہ فیض آباد میں 3 لاکھ لوگ تھے۔ اپنے نمبرز بڑھانے کے لیے اس بندے کو جیل میں جھوٹ بولا گیا، سیاسی وارث بننے کے لیے پارٹی کو توڑا گیا۔ اب یہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ بھائی جان بندے نہیں نکلتے، خان تمہیں یہ بیوقوف بنا رہے ہیں، لہٰذا ڈیل کرو، باہر آ جاؤ۔ اس کا مطلب یہی ہے، اس کا کوئی اور دوسرا مطلب نہیں ہے۔ تو علیم ان گنڈا پور کو کیا کرنا ہے، کیا ہونا چاہیے، یہ اب پاکستان تحریک انصاف نے سر اس کا فیصلہ کرنا ہے۔ ہم تو بہت پہلے ان کو پارٹی سے اور پارٹی کے معاملات سے بہت دور ہم کر چکے۔ ہمارے تجزیوں میں، ہماری خبروں میں جو خبریں ہمارے تک پہنچتی تھی، انہوں نے عمران خان کو دھوکہ دیا اور عمران خان کے نام کو بڑے سکے بننے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ کیسا ماحول ہے، یہ کیسی سیاست ہے، یہ کیسی محبت ہے کہ آپ بہنوں کو کہہ رہے ہیں کہ وہ جھوٹی ہیں اور ہم سچے ہیں اور ہم عمران خان کے مخلص دوست ہیں۔ اچھا ایک بات اس میں ضرور یاد رکھیے گا، یہ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ وہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ جو ڈیل آپ کو اسٹیبلشمنٹ آفر کری اسے قبول کریں، خاموشی سے گھر بیٹھیں اور اپنی زندگی کو بچائیں۔ وہ کہنا دبے الفاظ میں یہ چاہتے ہیں۔ دوستو خبر یہ بھی آ رہی ہے، بعض اطلاعات ہیں اور یہ خبریں پھیلائی جاتی ہیں، کہاں سے پھیلائی جاتی ہیں، جن کی خواہش تھی کہ سہیل افریدی کو نااہل کرنے کا فیصلہ، سہیل افریدی کی نااہلی کے بعد ایک نیا بحران پیدا ہوگا، اور عمران خان سے رابطہ نہ ہونے کی وجہ سے اجلاس میں علیم کو وزیر اعلیٰ دوبارہ بنانے کا فیصلہ کیا جائے گا۔ ادھر سے اس کو آپ سائڈ پہ کریں گے اور سہیل افریدی کو کہا جائے گا کہ تم تو فارغ ہو گئے ہو، نااہل ہو گئے ہو، لہٰذا علیم ان گنڈا پور کو ہم جو ہے وہ سیٹ دے رہے ہیں، اور وہ اب ہمارا وزیر اعلیٰ ہے اور وہ عمران خان کی رہائی کے لیے کچھ کرے گا۔ دیکھو وہ جب تھا کم از کم ملاقاتیں تو ہوتی تھی، لیکن جب سے تم آئے ہو عمران خان کی ملاقاتیں بھی بند ہو گئی۔ اپنا خیال رکھیے گا، ویڈیو بہت لمبی ہو گئی، آئی ڈیڈنٹ ریئلائز، آئی ایم ریئلی سوری۔ تمام دوست جو ہمیں آدھا گھنٹہ برداشت کرتے ہیں، میں کوشش کرتا ہوں کہ اس کو کم سے کم رکھیں، لیکن انفارچونیٹلی باتیں اتنی ساری ہوتی ہیں اور 2 ویڈیوز میں ہم نے آپ تک پہنچانی ہوتی ہیں۔ آئی ایم ریئلی سوری، کوشش میں نے کی کہ میں کسی بات کو ریپیٹ نہ کروں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ نے کہا۔